أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربي زدني علما. بھائیو، اللہ سبحانہ و تعالی کا ہم پر بے پایا کرم اور احسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایمان والا بنایا. اللہ سبحانہ و تعالی کے پاس سب سے قیمتی جوہر جو ہے وہ ایمان ہے. اللہ سبحانہ و تعالی فرماتا ہے: ھدًى للمتقین، ہدایت متقیوں کے لیے. آج اس دنیا میں بہت سارے مصائب، پریشانیاں، دشواریاں ایسی ہیں جن سے سارے لوگ پریشان، مسلمان بھی پریشان، غیر مسلمان بھی پریشان. اللہ سبحانہ و تعالی اپنے کلام پاک کے اندر ارشاد فرماتا ہے، سورۃ الروم کے اندر: ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. فساد ظاہر ہوئے سمندروں میں، خشکیوں میں، بما کسبت ایدی الناس، یہ لوگوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے. لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا، جو اللہ سبحانہ و تعالی ان کے اوپر مشکلات اور پریشانیاں ڈال رہا ہے، ایک آزمائش ہے. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف پلٹیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں کو ہر اعتبار سے آزماتا ہے، اور انسانی فطرت ہے کہ انسان چاہے مسلمان ہو غیر مسلمان ہو، کسی نہ کسی کے آگے اپنے سر کو ٹیکتا ہے. اور دنیا کے اندر اس فساد سے مراد شرک ہے.
شرک میں جب لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں، یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات کی فرامین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات کی پابندی نہیں کرتے، درگزر کر دیتے ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں کو آزمانے کے لیے انہیں جھٹکے دیتا ہے، شاید کی ان کی اصلاح ہو، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ پلٹ آئیں۔ اللہ اس زمانے کے اندر اگر دیکھا جائے، خونریزی، اقتصادیات کے اندر لوگ بے تحاشا پریشان، سود خوری، زنا، فحاشی، چاہے سمندر ہو یا شہر ہو یا بستیاں ہوں، عام ہے، انسانوں کے خون کی کوئی قیمت نہیں رہ گئی، لوگ اپنے زبان کے پکے نہیں، وعدہ وفا نہیں کرتے، اپنے زبان کی پاسداری نہیں کرتے، اور ایک دوسرے کے ساتھ میں بدسلوکیاں کرنے والے لوگ ایسے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی کے عذاب سے نہیں ڈرتے۔ اللہ سبحانہ و تعالی مومنین سے خطاب کر کے ارشاد فرما رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو۔ ایمان والوں سے اللہ سبحانہ و تعالی خطاب کرتا ہے، اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور اپنے اندر جھانکو، اپنے آپ کو وزن کرو کہ تم نے کل کے لیے کیا کچھ کر کے بھیجا ہے۔ واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ یہ کیسی آیت ہے جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو دو بار تقوی کی تلقین کی ہے، تاکہ انسان سمجھ جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے کتنا خیر خواہ ہے۔ آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی سورہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، ان کی طرح مت ہو جاؤ جو لوگ جن لوگوں نے اللہ کو بھلا دیا، فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو ان کی جانوں سے بھلا دیا، اولئک هم الفاسقون، اور یہ لوگ فاسق اور فاجر ہیں، مراد ہے یہ ضالین لوگ ہیں، غیر المغضوب لوگ ہیں، جن کے راستے پہ چلنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو منع فرمایا ہے اور تقوی کو اختیار کرنے کی تلقین دیا ہے، کیونکہ جب دنیا کے اندر برائیاں بڑھ جاتی ہیں، جب دنیا کے اندر میں اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں بڑھ جاتی ہیں، تو زلزلے کا آنا، قحط کا آنا، بارش کا نہ ہونا، سیلاب کا آنا، یہ سارے کے سارے عذاب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں، لیوزیقہم بعض الذی عملوا، تاکہ لوگوں کو یہ احساس ہو کہ اس نے کیا کچھ کیا ہے، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ اپنے گناہوں کی طرف پلٹے۔ دوسری آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ حشر کے اندر ارشاد فرمایا، ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور یہ دیکھو کہ تم نے کل کے لیے کیا کچھ کمائی کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس بھیجا، اور اللہ سے ڈرتے رہو، کیونکہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس محفوظ ہے۔ انسان اپنے اعمال کے اعتبار سے کہیں بھی چلا جائے، کوئی اس کا عمل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علم سے پوشیدہ نہیں ہے۔ ساری کائنات کے اندر اگر ایک پتا بھی کسی درخت سے چھوٹے سے چھوٹا پتا گرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتا ہوتا ہے۔
ایک چینٹی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے التجا کرتی ہے اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا علم ہوتا ہے۔ لو انسان اشرف المخلوقات ہے جس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ساری کائنات کا نظام استوار کر کے رکھا ہے، اگر وہ کوئی عمل کرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتا نہ ہو ایسا ناممکن ہے، اور اسی کے لیے اس ساری جہان اس کائنات کا نظام ہے۔ کیونکہ جب بندے دنیا کے اندر کوئی عمل کرتے ہیں چاہے صالح ہو یا غیر صالح ہو، اس کا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہوتا ہے، اور اگر بندے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرتے ہیں تو ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہترین جنت تیار کر کے رکھا ہے، اور اگر لوگ گمراہی کے راستے پہ چلنے والے ہوتے ہیں تو ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس دردناک عذاب ہے۔ حدیث قدسی ہے جس کے راوی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے بندو، ہم نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کیا ہے، فلا تظالم، تو تم بھی ظلم نہ کرو۔ اس دنیا کے اندر اس دور میں اگر دیکھا جائے تو ظلم عام ہے، بھائی بھائی کے ساتھ، پڑوسی کے ساتھ، مسلمان مسلمان کے ساتھ، مسلمان غیر مسلمان کے ساتھ، معاملات میں اتنا پیچھے ہیں جس کا کچھ حساب کیا جانا مشکل ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرامین کو ہم جانے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، یا عبادی انی حرمت علی نفسی ظلما، ہم نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کیا ہے، اس لیے تم لوگ بھی ظلم نہ کرو۔ آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، اے میرے بندو، تم سب گمراہ تھے، ہدایت ہمارے پاس ہے، مجھ سے ہدایت طلب کرو، میں تمہارے لیے ہدایت کا راستہ استوار کروں گا۔ سورۃ الفاتحہ کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا، اہدنا الصراط المستقیم، بندہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سوال کرتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، الہ العالمین، مجھے سیدھے راستے پہ چلا، صراط الذین انعمت علیہم، اس راستے پہ نہ چلانا، اس راستے پہ چلانا جس کے اوپر میں تیرا انعام ہوا ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اس راستے پہ نہ چلانا جس کے اوپر چل کر کے لوگ ضالین میں سے ہو گئے، مغضوب میں سے ہو گئے، جن کے اوپر تیرا غضب نازل ہوا، جن کو تو نے گمراہ کر دیا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آگے فرماتا ہے، اے میرے بندو، تم سب بھوکے ہو، تم سب بھوکے ہو، الا ایک ہی جسے میں کھانا کھلاؤں، لہذا تم مجھ سے کھانا طلب کرو، میں تمہیں کھانا دوں گا۔ ہے کوئی دنیا کے اندر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی کو کھلا سکے پلا سکے؟ کوئی سلطنت، کوئی حکومت، کوئی دوست، کوئی بھائی؟ اس دنوں کے لیے، ہمیشگی کے لیے نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے، تم سب بھوکے ہو، کھانا مجھ سے طلب کرو، میں تمہیں کھانا دوں گا۔ آگے فرماتا ہے، اے میرے بندے، تم سب ننگے ہو، الا ایک ہی میں جسے کپڑا پہناؤں، تم مجھ سے طلب کرو، میں تمہیں کپڑا دینے والا ہوں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہا ہے آگے اسی حدیث کے اندر، اے میرے بندے، اگر تم لوگ چاہو کہ مجھے کوئی نفع پہنچا سکتے تو یقیناً نہیں پہنچا سکتے، یا تم سب مل کر کے چاہو کہ مجھے کوئی نقصان پہنچا دو گے تو نقصان بھی نہیں پہنچا سکتے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی شان میں اگر کوئی بندہ یہ چاہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی کر کے کوئی ایسا کام کر دے گا جس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو نقصان پہنچ جائے گا، یہ چیز ممکن ہے؟ ساری کائنات کا رب، ساری کائنات کو روزی عطا کرنے والا، ساری کائنات کو کھانا کھلانے والا، ساری کائنات کو
زندگی اور موت دینے والا، اس کو کوئی شخص فائدہ یا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اسی حدیث کے اندر آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا، اے میرے بندے، اگر تم سارے کے سارے مل کر ایسے بن جاؤ جیسے کہ تم میں سب سے صالح آدمی، سب سے متقی آدمی، تم میں موجودہ لوگ، تم میں سے پہلے کے لوگ، تم میں آنے والے لوگ ایسے بن جائیں جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہے، تو میری شان میں کوئی فرق نہیں پڑنے والا، میری سلطنت میں کوئی اضافہ نہیں ہونے والا۔ اور اگر تم سارے کے سارے مل کر کے موجودہ، آنے والے، گزرے ہوئے انسان اور جنات ایسے ہو جاؤ جیسے کہ تم میں سب سے فاسق اور فاجر ہوتا ہے، تو اس سے میری شان میں، میری سلطنت میں کوئی کمی نہیں ہونے والی۔ یہ حدیث قدسی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کو یہ احساس دلا رہا ہے کہ بندہ نادار ہے، بندہ محتاج ہے، بندہ ہر اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالی کا محتاج ہے، چاہے غنی ہو، چاہے بادشاہ ہو، چاہے فقیر ہو، ہر اعتبار سے اللہ کا محتاج ہے۔ اور اگر سارے کے سارے، ساری کائنات کے لوگ جو مر گئے، جو آنے والے ہیں، جو موجود ہیں، انسان اور جنات مل کر کے اگر اللہ سبحانہ وتعالی کی تسبیح اور تحلیل بیان کرنے پہ لگ جائیں، اس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی شان میں کیا فرق پڑتا ہے؟ کچھ اضافہ ہوگا؟ کچھ اضافہ نہیں ہونے والا، اس کی جو ہے تفصیل آگے آ رہی ہے۔ اور سارے کے سارے اگر نافرمان ہو جائیں تو ان کے لیے کیا ہوگا؟ کوئی کمی آنی ہے؟ فرما برداروں کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے جنت تیار کر کے رکھا، اور نافرمانوں کے لیے جہنم ہے۔ آگے اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہا ہے کہ تم میں سارے کے سارے انسان اور جنات، گزرے ہوئے اور آنے والے، مل کر کے کسی میدان میں اکٹھا ہو جائیں اور اللہ سبحانہ وتعالی سے اپنی طلب کو طلب کریں، جو ان کی مرضی میں آئے طلب کریں، سوال کریں، اور اللہ سبحانہ وتعالی ان کو ان کے سوال کے مطابق عطا کر دے، اللہ سبحانہ وتعالی کے خزانے سے کوئی کمی نہیں ہونے والی، الا ایک ہی سمندر میں ایک سوئی ڈالا جائے اس کو نکال لیں۔ یہ تو ایک بیان کرنے کا اسلوب ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے خزانے سے یقیناً کوئی کمی نہیں ہونی، سمندر میں اگر سوئی ڈال کے نکالو گے اس میں کتنا پانی آئے گا۔ اس لیے دوستو، اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں پہ نہایت مہربان ہے، اور غلطی ہو جانا، گناہ ہو جانا یہ انسانی فطرت ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا، اگر تم لوگ گناہ کرنا چھوڑ دو تو میں تمہارے بعد ایک ایسی قوم کو بھی لاؤں گا جو قوم گناہ بھی کرے گی اور ہم سے مغفرت بھی طلب کرے گی۔ یہ تو تمہارے اپنے اعمال ہیں جن کو گن گن کر کے میں رکھتا ہوں، جن کو محفوظ رکھتا ہوں اپنے پاس میں۔ اگر تم میں سے لوگوں کو بھلائیاں ملیں تو اللہ کی حمد بیان کرنا، اور اگر تمہیں اس کے علاوہ کچھ ملے، یعنی تمہارے اپنے اعمال کا بدلہ ہی اگر تمہیں ملے، برائیاں ہی ملے، تو تم کیا کرو؟ اپنے نفس کو کوسو۔ یہ حدیث قدسی ہے، کتنی اس کے اندر جامعیت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کو ایک آئینہ دکھا رہا ہے اور بندوں کو بتا رہا ہے کہ بندے کی عبادت اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں اگر کچھ فائدہ پہنچاتی ہے تو اس کے اپنے نفس کو فائدہ پہنچاتی ہے، اور بندے کی نافرمانی اگر نقصان پہنچاتی ہے تو اس کے اپنے آپ کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اگر انسان فرما بردار ہے اس کے لیے جنت ہے، اور اگر نافرمان ہے تو اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے جہنم تیار کر کے رکھا ہوا ہے۔ اور اس دنیا کے اندر انسان کے اپنے ہی اعمالوں کے بدلے میں، اپنے ہی کرتوتوں کے بدلے میں دنیا کے اندر جو فسادات ہوتے ہیں، دنیا کے اندر جو زلزلے آتے ہیں، دنیا کے اندر جو برائیاں آتی ہیں، یہ سب انسانوں کے اپنے ہی اعمال کے نتیجے ہیں۔ انسان اگر صراط مستقیم پر چلنے والا ہوا، حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اگر کسی بستی کے اوپر کوئی حد نافذ کرتا ہے تو 40 دن کے برکھا سے، 40 دن کے برسات سے زیادہ بہتر۔ کیوں؟ حد نافذ کرنے کا مقصد ہوتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، الذی خلق الموت،
والحیات لیبلوکم ایوکم محسن عملا. اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کو آزمانا چاہتا ہے کہ دیکھے تم میں سے بہتر عمل کرنے والا کون ہے، ایسا عمل جو کر کے انسان دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہو جائے، اور ایسا عمل نہ کرے جو کہ انسان دنیا میں بھی برباد ہو اور آخرت میں برباد ہو. یہ فساد دنیا کے اندر، خوریزیاں، سود، زنا، برائیاں، یہ انسان مسلمان کے اندر بھی ہیں، غیر مسلمان کے اندر بھی، مسلمانوں میں بھی یہ چیزیں عام ہیں. اور جب مسلمان اللہ سبحانہ وتعالی کی نافرمانی کرنے لگتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کو زیادہ ناگوار ہوتا ہے. کیوں؟ کیوں کلمہ بھی پڑھتا ہے اور نافرمانیاں بھی کرتا ہے. ایک تو کافر ہے اور کافر کے لیے دنیا ہی جنت ہے، لیکن مسلمان، مسلمان کے لیے دنیا تو آزمائش ہے. اس کے اندر انسان رہ کر کے اگر اپنے اعمال کی اصلاح نہ کر سکا اور اپنے آپ کو صراط مستقیم پر نہ چلا سکا تو کتنا بڑا نامراد ہوگا، کتنا بڑا نامراد ہوگا. اس زمانے کے اندر لوگ اپنے اعمال کی اصلاح نہیں کرتے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری نہیں کرتے، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا اے لوگو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، تمہاری زندگی کا دار و مدار اللہ کی اطاعت، اس کے رسول کی اطاعت. اور اطاعت کرنے میں انسان صراط مستقیم پر چلتا ہے، اطاعت کرنے میں انسان بھلائیاں پاتا ہے، اطاعت کرنے میں انسان برائیوں سے بچتا ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو ترغیب دیا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو تقریباً 950 سال تک دعوت تبلیغ کی، اور ان کی قوم اتنی گمراہ، اتنی گمراہ کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے آخر میں جا کر کے اللہ سے دعا کیا رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، ان کفار کو اس دھرتی پہ نہ چھوڑنا، انک ان تذرہم، اگر تو نے چھوڑ دیا یضل عبادک، تو یہ تیرے جو نیک بندے ہیں انہیں بھی گمراہ کر دیں گے. ولا یلد الا فاجرا کفارا، اور ایسے ہی لوگوں کو جنیں گے جو فاسق اور فاجر ہوں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال تک اخلاص کے ساتھ میں، للہیت کے ساتھ میں اپنے قوم کو دعوت دیتے رہے. وہ قوم جو بہت زیادہ گمراہ، جس کو ذکر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے کلام پاک کے اندر فرمایا ہے، کہتے تھے استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اے لوگو اللہ سے مغفرت طلب کرو، اللہ سبحانہ وتعالی بخشنے والا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی بخشنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا، جب اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں پہ خوش ہوتا ہے تو آسمان سے برکھا نازل فرماتا ہے، برکتوں کی، رحمتوں کی. اور جب آسمان سے بارش ہوتی ہے تو زمین سرسبز شاداب ہو جاتی ہے، اس کے اندر میں حسنات اگ پڑتے ہیں، جس کو پا کر کے بندوں کے اندر خوشحالیاں پیدا ہوتی ہیں. اور جب بندے نافرمان ہو جاتے ہیں تو بارش رک جاتی ہے، بارش روک دی جاتی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے آزمائش انسانوں کے اوپر میں آتے ہیں، قحط، برائیوں کا آ جانا، یہ ساری آزمائش اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کو ایمان اور تقوی کی ترغیب دیتا ہے، اور قرآن پاک کے اندر جگہ بجگہ اپنے بندوں کے لیے جہاں پہ نافرمانوں کا ذکر کیا وہیں پہ نیکوکاروں کا بھی ذکر کیا ہے. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں عطا کرے گا مال، اولاد، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، تمہارے لیے باغات اکٹھا کرے گا، تمہارے لیے باغات عطا کرے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے نہریں بنائے گا. دوستو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں پہ کتنا رحیم ہے کہ یہ بندے، یہ امت مسلمہ، یہ امت محمدیہ جو ہمارے اور جس میں ہم لوگ موجود ہیں، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی سب سے بہترین امت ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اس کی تعریف کی، کنتم خیر امت، تم بہترین امت ہو. کیوں؟
اسباب کیا ہیں؟ اخرجت للناس، تمہارے اندر ایک صفت دیا اللہ سبحانہ وتعالی نے، اخرجت للناس، تم برپا کیے گئے ہو لوگوں کے لیے، تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تاکہ لوگوں کو بھلائیوں کی طرف بلاؤ اور برائیوں سے روکو۔ یہ صفتیں پچھلی امتوں میں یہ صفات نہیں تھی، ان کے مابین انبیاء بھیجے جاتے تھے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے پچھلی ساری امتوں کا ریکارڈ اس قرآن پاک کے اندر میں ہماری ہدایت کے لیے، ہماری رہنمائی کے لیے، ہماری عبرت کے لیے، ہماری سبق کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے نقل کیا ہوا ہے۔ اور جو قرآن پاک ہمارے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے دستور بنا کر بھیجا ہے، اسی پہ عمل پیرا ہو کر کے انسان کامیاب و کامران ہو سکتا ہے۔ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا، یا قومی استغفروا ربکم، اپنے رب سے مغفرت طلب کرو۔ جب انسان اپنے رب سے توبہ استغفار کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور دنیا اور آخرت کے اندر اس کے لیے درجات کو بلند کر دیتا ہے، اور دنیا کے اندر جو اس کے گناہ ہیں اس کو اللہ سبحانہ وتعالی مٹا دیتا ہے۔ لیکن اگر وہی لوگ اپنے گناہوں پہ اٹل رہے، ڈٹے رہے، تو یقین جانو اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں انسان کے سارے کرتوتوں کی رجسٹر موجود ہے۔ اگر انسان بھلائیاں کرتا ہے وہ بھی لکھ لیا جاتا ہے، برائیاں کرتا ہے وہ بھی لکھا جاتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس میں جا کر کے انسان اپنے سارے اعمال کو دیکھ لے گا، اپنے سارے اعمال کو دیکھ لے گا۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اور اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں جس نے ذرہ برابر برائیاں بھی کیا ہوگا وہ بھی محفوظ۔ اس لیے دوستو، ہمیں اور آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈرنا چاہیے، اور تقوی اختیار کرنا چاہیے، اور فرما برداری کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہمیں اپنا اسوہ اور نمونہ بنانا چاہیے، کیونکہ جس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ، تمہارے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اللہ اسوۃن حسنہ، ہم جو بہترین نمونہ بنایا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے، جو بہترین آئیڈیل اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا ہے وہ رسول ہے۔ اگر ان کے طریقے پر بندہ گامزن رہا، اڑا رہا، تو اس کی زندگی کامیاب ہے، اور طریقے کو چھوڑ کر کے اگر انسان کوئی عمل کرا تو یقین جانو وہ گمراہ ہو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے نبی کے طریقے کے علاوہ کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا من عمل عملا صالحا لیس له ما امرنا فهو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس کے اوپر ہماری مہر، ہماری دلیل نہیں ہے، تو یقین جانو کہ وہ مردود ہے، وہ لوٹا دی جائے گی، منہ پہ مار دی جائے گی، اس کی کوئی قیمت اللہ سبحانہ وتعالی کیا نہیں ہے۔ عمل تو وہ قیمت والی ہے جس کے اوپر میں صحابہ کرام عمل کر کے رضی اللہ عنہم رضوان ہو گئے، اور اللہ رب العالمین نے وہ نظام اپنے نبی کو دے کر کے حجۃ الوداع کے اندر فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، آج تمہارا یہ دین مکمل ہو گیا، واتممت علیکم نعمتی، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دین کے اندر اپنی نعمتوں کو پورا کر دیا، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور اللہ سبحانہ وتعالی اس دین سے راضی اور خوش ہوا، اسلام سے راضی اور خوش ہوا، تمہارے لیے اس دین کو پسند کر کے راضی ہوا۔ اب اگر کوئی بندہ اس کے علاوہ کوئی عمل کرتا ہے تو یقین جانو اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اور اللہ نے حدود بیان کر دیا، قل الحق من ربک، ایک دستور دیا، فرمایا اے نبی کہہ دو یہ دستور، یہ قرآن، یہ نظام تمہارے لیے نظام حیات ہے، فمن شاء فلیؤمن، اللہ نے آزاد کر دیا، اگر جو چاہے ایمان لائے، ومن شاء فلیکفر،
اور جو چاہے کفر کر دے، نافرمان ہو جائے، انکار کر دے۔ انا اعتدنا للظالمین نارا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں نیک بندوں کے لیے جنت ہے، اور کافر فاسق فاجر کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہنم تیار کر کے رکھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا انا اعتدنا للظالمین نارا، ایسے لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ تیار کر کے رکھا ہے۔ سرادقھا، جس کی کناتیں، جس کی لپٹیں ان کو لپیٹ لیں گی، بچ نہیں سکتا بندہ۔ وَإِن يَسْتَغِيثُ يُغَاثُ بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ، وہاں اگر کوئی چیز طلب کرے گا، کوئی چیز مانگے گا، تو پینے کے لیے ایسی چیز دی جائے گی بما ان کلم۔ مفسرین کہتے ہیں، بعض اور مفسرین کہتے ہیں وہ پیپ ہوں گے، ایک دم گاڑھے کالے پیپ، اور بعض کہتے ہیں وہ پانی، جہنم کا پانی اتنا کالا ہوگا کہ جیسے تلچھٹ، جب انسان اس کو اس کے قریب جائے گا یشویل وجوہ۔ سعودی عرب میں رہتے ہیں، شوایا کے بارے میں جانتے ہوں گے، کہتے ہیں شوایا جو مرغی، جو چکن ہوتی ہے، جو آگ کے اوپر بھنی ہوتی ہے گھما گھما کے، یشویل وجوہ، چہرے کو جلا دے گی۔ وہ سات مرتفقہ، کتنا برا ٹھکانہ ہوگا، کتنا بری آرام گاہ ہوگی وہ جہنم، جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے کلام پاک کے اندر ارشاد فرمایا، اور آگے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا، انا لا نضیع اجر من احسن عملا، یقیناً ہم ان کے اعمال کو ضائع برباد نہیں کریں گے۔ جو لوگ ایمان والے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے اجر عظیم رکھا ہے، ان کے ذرہ برابر بھی اعمال کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضائع نہیں کرے گا۔ لیکن جو فاسق اور فاجر لوگ ہیں، جو نافرمان لوگ ہیں، جو کفر کرنے والے لوگ ہیں، ان لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہنم تیار کر کے رکھا ہے۔ جو دستور، جو نظام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دے کر کے اپنے نبی کو بھیجا ہے، اس کے اوپر جو لوگ عمل کرنے والے ہیں وہ کامیاب ہیں، جو اس کے منکر ہے، جو نافرمان ہے، وہ ناکام ہے، دنیا میں بھی ناکام اور آخرت میں بھی ناکام۔ دنیا کے اندر ذلیل ہوں گے، دنیا کے اندر رسوا ہوں گے، دنیا کے اندر خوار ہوں گے، لیکن جو لوگ فرما بردار ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مطیع لوگ ہیں، ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت تیار کر کے رکھا ہے، ان کے اعمال کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضائع نہیں کرے گا۔ دوستو، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اپنے اعمال کی حفاظت کریں، دنیا کے اندر میں بھلائیاں کریں، اور دنیا کے اندر سب سے بہترین بھلائی تو یہ ہے کہ انسان اپنے دوستوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے ساتھیوں کو، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ میں حسن سلوک کرے، صلہ رحمی کرے، اور جو غیر مسلمان ہیں ان کے ساتھ بھی بھلائیاں کرے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرے۔ کیونکہ جب انسان خرچ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اعمال، اس کے مال کے اندر اضافہ فرماتا ہے، اور شیطان انسان کا کھلا دشمن، ان الشیطان للانسان عدو مبین، انسان جب بھی کوئی عمل کرتا ہے تو شیطان اس کے راستے پہ بند ڈال دیتا ہے، اس راستے پہ تم نہ جاؤ، لوگ اس کو نہیں پہچانتے۔ لوگوں، یہ جان لو، شیاطین دو قسم کے ہیں، ایک شیاطین من الانس، دوسرے شیاطین من الجن۔ شیطان تو اپنی شکل و صورت میں ہمارے مابین نہیں آ سکتا، جو کہ ہمیں اور آپ کو برائیوں سے، برائیوں کی طرف لگا دے اور کہہ دے کہ میں شیطان ہوں یا تمہارا دوست بن کر۔ لیکن جو شیاطین من الانس ہیں، جو وہ عمل کرتے ہیں، جو شیطانی عمل ہے، لوگوں کو برائیوں کی طرف چلا دیتے ہیں، راہ ہدایت سے بھٹکا دیتے ہیں، وہی شیاطین من الانس ہیں۔ کیونکہ وہ عمل جو شیطان کرتا ہے، شیطان کا عمل کیا ہوتا ہے کہ اللہ کے نیک بندوں کو نیکی سے بھٹکا دے۔ یہ اسی دور میں مسلمان بھی ہیں، غیر مسلمان بھی ہیں، چلو یہ تو نماز تو پڑھتے ہی رہتے ہیں ہم لوگ، کوئی بات نہیں، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بندوں کی اصلاح کے لیے، اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے جو سب سے پہلی چیز عطا کیا ہے، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، جو سب سے پہلی عبادت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہے، نماز ہے۔ یہ ایسی عبادت ہے
جس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے خود فرمایا تنہا الفاحشاء والمنکر، انسان کو فواہشات اور منکرات سے روک دینے والی چیز ہے۔ جب انسان نماز کی پابندی کرتا ہے تو اس کے اندر اصلاح پیدا ہوتا ہے اور اس کے دل کے اندر میں سکون آتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ لیکن جب انسان نمازوں کو چھوڑتا ہے، نافرمانی کے راستے پہ چلتا ہے، تو یقین جان لو یہی لوگ گمراہ ہیں، کیونکہ پانچ وقت نماز کے لیے اذان ہوتی ہے اور مؤذن اذان دیتا ہے، اور جو لوگ نمازوں کو چھوڑ کر کے اپنے کاروبار میں مشغول رہتے ہیں، یقین جانو کہ یہی لوگ نافرمان ہو جاتے ہیں، ان کے اعمال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں لکھے جاتے ہیں۔ اور نماز کو چھوڑ دینا سب سے بڑی ناکامی ہوتی ہے، کیوں؟ مؤذن نے آواز دیتا حی علی الصلاح حی علی الفلاح، دو بار نماز کے لیے کہتا ہے، دو بار کامیابی کے لیے کہتا ہے، اور کامیابی انسان دنیا کے اندر تلاش کرتا ہے، جبکہ مؤذن کی ندا ہوتی ہے کامیابی اللہ کے گھر کی طرف ہے۔ جب تم مسجد کی طرف پلٹو گے، جب تم مسجد کی طرف آؤ گے، تمہارے لیے اللہ سبحانہ وتعالی یہاں سے کامیابی شروع کرتا ہے۔ ساری کامیابی کی شروعات اللہ کے گھر سے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز کی پابندی مسلمانوں کے لیے، مومنین کے لیے وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی، من مانی نہیں، فجر کے وقت میں فجر کی نماز، دن نکلنے کے بعد نہیں، الا یہ کہ انسان کبھی غلطی سے سو گیا تو سب سے پہلے جب اس کی نیند کھلے گی تو سب سے پہلے نماز کی ادائیگی کرے گا، ظہر کے وقت میں ظہر، عصر کے وقت میں عصر، مغرب کے وقت میں مغرب، عشاء کے وقت میں عشاء۔ بندہ اگر پانچ وقت کی نماز کی پابندی کر لے گیا تو یقیناً وہ کامیاب ہے۔ حدیث کے اندر آتا ہے صلوات الخمس، پانچ وقت کی نمازیں، والجمعۃ الی الجمعۃ، اور ایک جمعہ سے لے کر کے دوسری جمعہ تک، والرمضان الی رمضان، اور رمضان سے لے کے دوسری رمضان تک۔ انسان اگر اپنے اعمال کی اصلاح کرتا رہتا تو یقین جانو اللہ سبحانہ وتعالی اس کے چھوٹے چھوٹے جو گناہ صغیرہ ہیں اس کو مٹا دیتا ہے، چھوٹے چھوٹے جو گناہ صغیرہ ہیں ان کو مٹا دیتا ہے، کفارت بما بینہ، ان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ لیکن انسان اگر نماز کو بھی چھوڑتا ہے، سب سے بڑا گناہ تو یہ ہوگا کہ انسان نماز کو چھوڑ رہا ہے، جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر کے بھی ایک نماز چھوڑ دیا، ایک وقت کی بھی نماز کو چھوڑ دیا، اس نے کفر کیا۔ دوسری حدیث میں فرمایا کہ بندے اور کفر کے مابین جو چیز حد فاصل ہے وہ نماز ہے، نماز ہی اس بات کا فرق کرنے والی ہے کہ انسان کی پہچان دلانے والی ہے کہ بندہ نمازی ہے یا غیر نمازی ہے۔ نماز سے انسان پہچان لیا جائے گا کہ مسلمان ہے یا غیر مسلمان ہے۔ اس لیے دوستو ہمیں اپنے نماز کی حفاظت کرنا چاہیے اور وقت کی پابندی کے ساتھ میں نماز کو پڑھنا چاہیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا، کیونکہ انسان جب اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر دن جب انسان صبح کرتا ہے آسمان سے دو فرشتے نازل ہوتے ہیں، اللہ سے ایک فرشتہ دعا کرتا ہے الہ العالمین جو تیرے راستے میں خرچ کرتا ہے تو اس کے لیے بہترین بدل عطا فرما، اور دوسرا فرشتہ اس کے لیے بد دعا کرتا ہے کہ الہ العالمین جو تیرے راستے میں خرچ نہیں کرتا، اپنے مال کو بچاتا ہے، ان کے مال کو برباد کرتا۔ دوستو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا یہ ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے۔ جب انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مال کو، جو کہ انسان کی اپنی ملکیت، بظاہر اس کی ملکیت ہے لیکن دینے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، مال عطا کیا ہے تو اس کے راستے میں خرچ کرو۔
لیکن اگر انسان خرچ نہیں کرتا ہے تو یقین جانو یہ بھی ایک نافرمانی ہوگی، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا الشیطان یعدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء، شیطان تمہیں تمہارے مالوں کو خرچ کرنے سے روکتا ہے اور تمہیں فواہشات کی طرف رہنمائی کرتا ہے، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں تمہارے گناہوں کو مٹانے کے لیے وعدہ کرتا ہے اور تمہارے اوپر اپنا فضل نشاور کرنے کے لیے وعدہ کرتا ہے۔ جب انسان اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو اس کا مال پاک ہوتا ہے، اس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی برکت عطا فرماتا ہے، لیکن اگر وہی انسان اپنے مال کو بچا کے رکھتا ہے، اپنے غریب اور مسکین بھائیوں کے اوپر خرچ نہیں کرتا، تو یقین جانو اس کا وہی مال اس کے لیے جہنم میں جانے کا سبب، دنیا کے اندر نافرمانی کا سبب، دنیا کے اندر قحط سالی اور بہت ساری برائیوں کا سبب بنتا ہے۔ لیکن اسی لیے دوستو ضرورت اس بات کی ہے کہ جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مال دیا ہے اسے چاہیے کہ اپنے مال کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے رضا کے لیے خرچ کرے اور اپنے غریب مسکین بھائیوں کے ساتھ میں بھلائیاں کرے، ان کے ساتھ صلہ رحمی کرے، ان کے ساتھ میں اچھے انداز سے پیش آئے، ان کے ساتھ میں بھلائیاں کرتے ہوئے، ان کے ساتھ میں دوستانہ طریقہ اختیار کرتے ہوئے ان کے ساتھ پیش آئے۔ کیوں؟ اگر انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بندوں اللہ کے بندوں کے لیے فرمایا لوگوں یہ جان لو کہ کونوا عباد اللہ اخوانا، آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ، انسان کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ کسی بندے کو حقیر جانے۔ اس لیے دوستو کسی بندے کو حقیر نہ جانو، ہر بندے کو اللہ سبحانہ و اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا فرق بین العبد، بندوں کے مابین کوئی فرق نہیں الا بالتقوی، مگر ایک ہی تقوی، تقوی ہی اللہ سبحانہ وتعالی کے یہاں سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اگر انسان متقی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کے یہاں اس کا تقوی دیکھا جائے گا، نسل رنگ و روپ اللہ سبحانہ وتعالی کے یہاں کوئی قیمت نہیں رکھتی، اگر کوئی قیمت ہے تو انسان کے نیک اعمال کا، صالح عمل کا۔ اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کیا تقوی ہا ہونا، تقوی ادھر ہے یشیر الی صدری صلاۃ مرہ، تین بار اللہ کے نبی نے اشارہ فرمایا تقوی ہا ہونا۔ انسان اپنے دل کے اندر کیا کچھ چھپا کے رکھا ہے انسان بہتر جانتا ہے، انسان اپنے اعمال کے بارے میں بخوبی جانتا ہے اور اس سے زیادہ بہتر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتا ہے، ان اللہ علیم بذات الصدور، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، اگر بستی والے آمنو ایمان لانے والے ایمان لاتے، واتقو اور تقوی اختیار کرتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء، تو اللہ سبحانہ وتعالی آسمان سے ان کے اوپر میں برکتوں کی برکھا کر دیتا، ولیکن کذبوا، لیکن وہ لوگ جھٹلانے والے ہو گئے، اللہ سبحانہ وتعالی کو جھٹلانے والے ہو گئے، ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، آسمان اور زمین کے برکتوں کو کھولنے کا وعدہ کس کا؟ اللہ سبحانہ وتعالی کا۔ کس بنیاد پر؟ ایمان اور تقوی کی بنیاد پر۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا اگر بستی والے ایمان لاتے اور اس کے اوپر گامزن ہوتے، اس کے اوپر ڈٹ جاتے، تقوی اختیار کرتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اوپر آسمان اور زمین کے برکتوں کو کھول دیتا، ولیکن کذبوا، لیکن لوگ جھٹلانے والے ہو گئے،
فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں پکڑ لیا، جو کچھ انہوں نے کمایا، جو کچھ انہوں نے کیا ان کے کرتوتوں کے سبب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو پکڑ لیا۔ کیوں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں اگر قدر ہے تو ایمان کی، قدر ہے تو تقوی کی، قدر ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرما برداری کی۔ لیکن اگر انسان جو اللہ کی دی ہوئی روزیوں کو کھاتے ہیں، اللہ کی سرزمین پہ چلنے والے ہیں، اللہ کی رحمتوں سے فائدہ اٹھانے والے ہیں، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دنیا کے اندر بغیر تخصیص کے ہر ایک کو روزی عطا کرتا ہے، چاہے وہ کافر ہو، چاہے مسلمان ہو، چاہے مومن ہو، کوئی بھی ہو، بغیر تخصیص کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ روزی عطا کرتا ہے۔ لیکن انسانوں کی آزمائش کے لیے جب انسانوں کے اوپر بہت ساری آزمائشیں آتی ہیں تو ان کے اپنے ہاتھوں کی کرتوت ہوتی ہیں، زلزلے، عذاب، جگہ بجگہ خون خرابہ۔ دنیا کے اندر آپ دیکھیں گے کتنے ملکوں کے اندر خون خرابہ ہو رہا ہے، لوگ کیا ہے نام نہ لیں، دنیا کے اندر کتنی جگہوں میں خون خراب ہے آپ اچھی طرح سے جانتے ہوں گے، اخبار پڑھنے والے، ٹی وی دیکھنے والے، نیوز سننے والے یہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اس دور میں انسان کے پاس انسانوں کی خون کی قیمت نہیں۔ سبب کیا ہے؟ ایمان نہیں۔ سبب کیا ہے؟ اللہ کا خوف نہیں۔ سبب کیا ہے؟ مرنے کی فکر نہیں۔ سبب کیا ہے؟ جنت کی چاہت نہیں۔ سبب کیا ہے؟ جہنم سے خوف نہیں۔ لوگ نہیں سمجھتے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی فرامین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ دستور، یہ نظام حیات ہمارے لیے اس دنیا کے اندر اتارا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان اور جنات کو کس لیے پیدا کیا ہے؟ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور اگر وہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نافرمان ہو جائے تو عذاب آنا شرط ہے کہ نہیں شرط؟ اگر انسان اور جنات اللہ کے نافرمان ہو جائے، جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا، جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سجدہ کرایا، کن سے؟ ان لوگوں سے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سب سے مقرب فرشتے، سب سے نیک فرشتے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نافرمانی کبھی نہیں کرتے، ان سے سجدہ کرے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے۔ اور وہی لوگ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی پہ تلائیں تو یقیناً وہ لوگ عذاب کے مستحق ہوں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا قل الحق، اے نبی کہہ دو یہ حق ہے، یہ دستور تمہارے لیے ہے، اب تم آزاد ہو، فمن شاء فلیؤمن، چاہو ایمان لاؤ، ومن شاء فلیکفر، چاہو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی کرو، نافرمانی کی صورت میں جہنم ہے اور فرما برداری کی صورت میں جنت ہے۔ اور انسان کے اپنے ہی کرتوتوں کی کمائی اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فساد کو ظاہر کیا خشکی میں، بستیوں میں، والبحر سمندروں میں، بما کسبت ایدی الناس، یہ انسان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ دنیا کے اندر انسان نافرمان ہوتا ہے، دنیا کے اندر انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، شرک کرنے سے گریز نہیں کرتا، کفر کرنے سے باز نہیں آتا، زنا کرنے سے باز نہیں آتا، فواہشات میں ملوث ہے، سود عام ہے، انسانوں کی خون کی کوئی قیمت نہیں۔ اس بنا پہ دنیا کے اندر آج لوگ پریشان ہیں، اقتصادی اعتبار سے، رزق کی تنگی کے سبب، اور بہت سارے وجوہات ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، پلٹو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف، تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارے اوپر اپنی رحمتوں کی برکھا کھول دے، اپنی وسعتوں کو تمہارے اوپر نچھاور کر دے۔ کیونکہ بندے جب صراط مستقیم پر چلنے والے ہوتے ہیں، بندے جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی فرما برداری کرنے والے ہوتے ہیں، نبی کے فرامین کے مطابق چلنے والے ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کلکم خطاؤن،
ابھی حدیث پڑھی گئی تھی، کلکم خطاؤں، ہر ایک خطا کار ہے، وانا یغفر الذنوب جميعا، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہمیں سارے خطاؤں کو معاف کرنے والا ہوں، فاستغفرونی یغفر لکم، لوگو مجھ سے بخشش طلب کرو میں تمہیں بخش دوں گا، لوگو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف پلٹو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علاوہ نہ تمہیں کوئی بھلائی دے سکتا ہے اور نہ ہی تمہیں کوئی برائیوں سے روک سکتا ہے، تم جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی فرما برداری کرو گے تو دنیا کے اندر بھلائیاں پاؤ گے، دنیا کے اندر تمہارے لیے رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے، جب تقوی اختیار کرو گے، ایماندار بنو گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارے لیے بھلائیاں ہی بھلائیاں پیدا کرے۔ انبیاء علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام اپنے قوموں کو کہتے ہیں استغفروا ربکم، اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، استغفار کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہ چیز پیدا کر کے رکھا کہ جب انسان اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہے تو سب سے پہلے وہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے، اس کے لیے رزق کے دروازے کھلتے ہیں، بھلائیاں اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، برائیوں سے رکنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں ایک حدیث میں آتا 70 بار توبہ استغفار کرتے تھے، ایک حدیث میں آتا 100 مرتبہ سے زیادہ استغفار کرتے تھے۔ لوگو انسان خطا کار ہے، خطا کا ہو جانا یہ فطرت ہے، لیکن حد کو آگے پار کر لینا یہ شیطانی فطرت۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، ایمان والے ہو، اللہ اس کے رسول کے حدوں کو پار نہ کرو، اللہ اس کے رسول کے حدود سے آگے نہ بڑھو، فاتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو۔ ہر ایک جگہ پہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے نیک بندوں کے لیے بریکر لگا کے رکھا ہے، جس کے اندر رہ کر کے انسان کامیاب، جس کو پار کر کے نامراد۔ اس لیے دوستو ہمیں بچنا چاہیے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر ایک کے پاس حق رکھا ہے، بندے کا حق بندے کے اوپر، انسانوں کے حقوق انسانوں کے اوپر، جس کو پا کر کے انسان، جس کو اختیار کر کے انسان دنیا و آخرت کے اندر کامیابی و کامرانی اختیار کر سکتا ہے۔ صلہ رحمی یہ سب سے بڑی چیز ہے، صلہ رحمی کرنے والوں کی عمر کے بارے میں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلہ رحمی ایسا عمل ہے تمہاری عمروں کو بڑھا دینے والی ہے، کسی کے ساتھ کوئی معاملہ ہوا اس کے ساتھ میں نرمی کرنا، کسی کے ساتھ میں کوئی معاملہ ہوا اس کے ساتھ میں بردباری سے پیش آنا۔ ہر انسان اپنے بارے میں اچھی طرح سے جانتا ہے، دوسروں کے بارے میں اچھی طرح سے جانتا ہے، اس لیے انسانوں کسی کے اوپر میں ظلم نہ کرو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا یا عبادی انی حرمت علی نفسی ظلما، ہم نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کر کے رکھا ہے، فلا تظالمو، لہذا تم لوگ بھی ظلم نہ کرو۔ یہ صفات اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی صفت بیان کی ہے اور بندوں کو حکم دیا ہے کہ ظلم بہت بری چیز ہے، ظلم کرنا یہ بہت بری چیز ہے۔ کیوں؟ سبب کیا ہے کہ انسان بھلائیوں سے لوگوں کے نزدیک جاتا ہے، ظلم سے لوگوں سے دور ہو جاتا ہے، ظلم کرنے سے لوگوں کی روزیاں رک جاتی ہیں، ظلم اور تشدد سے لوگوں کے مابین تفرقہ پیدا ہو جاتا ہے، ظلم تشدد سے لوگ ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ظلم سے بچنا چاہیے، اور ظلم سے بچنے کے لیے سب سے بہترین عمل یہ ہے کہ انسانوں کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، آپس میں تفرقہ نہ کرو۔ تفرقہ بازی، ظلم، یہ انسانوں کے گمراہ ہونے کے سب سے مین اسباب ہیں، اور ظلم سے بچنے کے لیے ہمیشہ انسان کو ہر قسم کی کوششیں کرنا چاہیے، اور اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ میں بہترین سلوک، بہترین برتاؤ کرنے کی کوشش کرنا چاہیے،
اور ہر وہ عمل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے جس سے اللہ سبحانہ و تعالی راضی اور خوش ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا وَاللَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَا نَغَتَغَ وَاللَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَا أَنْغَدَكَ، اگر وہ لوگ سیدھے راستے پہ چلنے والے ہوتے تو انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سیراب کر دیتا۔ سیراب کسے کرتا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، جس کے فرما بردار ہوتے ہیں۔ اور قحط سالی سے کون لوگ دوچار ہوتے ہیں؟ جو لوگ نافرمان ہوتے ہیں۔ اس لیے دوستو ہمیں اور آپ کو بچنا چاہیے، اور جو کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے اس کے اوپر اللہ کی شکر بجا لانی چاہیے۔ شکر بجا لانے کی صورت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم اللہ کا شکر گزاری کرو گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں بڑھا دے گا۔ وَإِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم نافرمان ہو گئے، اِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ، یقین جانو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس دردناک عذاب ہے۔ اس لیے دوستو ہمیں اور آپ کو بچنا چاہیے تقوی کے وہ راستے جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعہ عام کیا، جس کے اوپر عمل کر کے اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ کے اصحاب رضی اللہ عنہم رضوان ہو گئے۔ وہی راستہ ہمارے لیے دلیل ہے، اور وہی راستے اور اسی راستے پہ چل کر کے ہم اور آپ کامیاب و کامران ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر انسان یہ سوچے کہ ہم اپنی مرضی سے چل کر کے کوئی اور راستے کوئی اور ڈگر کو اختیار کر کے کامیاب ہو جائیں گے تو یقین جانو اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے کوئی راستہ نہیں دیا۔ راستہ وہی ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے نظام اور دستور دیا، اور جس کے بارے میں حد باندھ اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، بندے ہیں مسٹیک ہو سکتی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر تمہارے مابین کوئی مشکل آ گئی، کوئی پریشانی آ گئی، کوئی تنازع آ گیا، کوئی بگاڑ آ گیا، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو اللہ اس کے رسول کی طرف پلٹو، دنیا کے اندر مت تلاش کرو، کیونکہ دنیا کے اندر تلاش کرنا انسان نہیں پائے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے دستور بنا کے دیا اپنے نبی کے ذریعے، اور اس نبی کے بارے میں فرمایا ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے۔ یہ سورہ نجم کی آیت ہے، یہ نبی اپنے طرف سے کچھ نہیں کہتے، ان هو الا وحی یوحى، الا یہ کہ ان کے اوپر اللہ سبحانہ وتعالی نے وحی کیا۔ اللہ کے نبی کی ساری زندگی 23 سالہ نبوی زندگی، جس کو دیکھ کر کے، جس کے اوپر عمل کر کے صحابہ کرام کامیاب کامران ہوئے، وہی طریقہ ہمارے لیے کامیابی و کامرانی کا سبب ہوگا۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم کہیں اور سے کوئی طریقہ اختیار کرنے کی کوشش کریں گے تو یقین جان لو دوستو ہم نامراد ہو جائیں گے، اور ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے جہنم تیار کر کے رکھا ہے۔ اور دنیا کے اندر جو لوگ اللہ سے ڈرتے رہے، اللہ سے خوف کھاتے رہے، نبی کے فرما بردار رہے، دنیا کے اندر بہت سارے لوگ مسلمان ہی طبقے میں لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے عاشق ہیں، عاشق رسول ہیں۔ عاشق رسول کیسے بنتا بنے گا؟ کہنے سے یا طریقے پہ عمل کر کے؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے نبی ان سے کہہ دو گے اگر تم اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو فاتبعونی، میری اتباع کرو۔ کس کی اتباع؟ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، جس کے لئے اللہ سبحانہ وتعالی نے سارا قرآن نازل فرمایا۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بعض صحابہ نے سوال کیا، ام المؤمنین ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں بتائیں۔ ام المؤمنین کہتی ہیں کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ سارا قرآن ہی تو نبی کا اخلاق ہے، سارا قرآن ہی نبی کا کردار ہے، جس کے اوپر میں عمل کیا، جس نے
وہ کامیاب ہو گیا. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا انک لعلی خلق عظیم, اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو بہت بلند مقام پہ فائز کیا, آپ کے اخلاق کو بڑا بلند کیا ہے. دوستو ہمیں اور آپ کو اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرنا چاہیے, اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, ایمان والو اللہ سے ڈرو. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اور اپنے نفسوں کا محاسبہ کرو کہ کل کے لیے تم نے کیا بھیجا ہے. واتقوا اللہ, دوبارہ تاکید کی اللہ نے, اللہ سے تقوی اختیار کرو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر. کوئی عمل بندہ اگر نیک کرے, بد کرے, سرن کرے, اعلانیاً کرے, کوئی عمل انسان کا اللہ سے چھپا نہیں رہے گا. ولا تکون, اللہ نے طریقہ بتایا گمراہ لوگوں کے لیے کہ کون لوگ کس طرح سے گمراہ ہو گئے, اس طرح سے نہ ہو جانا. ولا تکون کاللذین, ایسے لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ کہ جس طرح سے وہ لوگ تھے. نسوا اللہ, اللہ کو بھلا دینے والے جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا. انفسهم, تو اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں ان کے اپنے جانوں سے غافل کر دیا. اولئک هم الفاسقون, وہی لوگ فاسق اور فاجر ہیں. دوستو ہمیں اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا چاہیے, اللہ سبحانہ وتعالی کے عذاب سے ڈرنا چاہیے, اور اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمتوں کی شکر گزاری کرنا چاہیے. اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ میں بہترین سلوک کرنا چاہیے. دنیا کے اندر جو کچھ بھی عمل کریں صالح عمل ہونا چاہیے, اور دنیا کے اندر صراط مستقیم پر چلنے کی کوشش کرنا چاہیے, کیونکہ ہمارا عمل اگر صالح ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں قابل قبول ہوگا, اور اگر ہمارا عمل وہی فاسق اور فاجر والا ہے تو یقین جانو ہم ہی جیسے لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے تاکتی ہوئی عذاب کو تیار کر کے رکھا ہوا ہے. ایمان اور تقوی ایک ایسی چیز ہے جس کے اللہ سبحانہ وتعالی کی قدر ہے, قیمت ہے, اور تقوی نہیں, ایمان نہیں, دیکھیں جانو کی وہی لوگ بے ایمان لوگ ہیں. ان سے ہمیں اور آپ کو بچنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہمیں صراط مستقیم پہ چلا, اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, اور ہمارے لیے ہدایت کے راستے کھول دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.